ہیں, دھیان سے دیکھیے گا. سب سے پہلے ہمیں جو ہے وہ 5 عدد بادام کی گریاں چاہیے, جسے میں نے ساری رات کے لیے بھگو دیا تھا اور صبح ان کے چھلکے اتار دیے. کے بعد ہمیں 1 چمچ حسن یوسف چاہیے. آپ کو آسانی سے ہر جگہ مل جائے گا, ان کیس نہیں ملتا تو آپ خوش خاش استعمال کر لیں, مینس کی پوپی سیڈز. یہ ہر جگہ ہی مل جاتا ہے, اس میں ایسی کوئی مطلب بڑی بات نہیں ہے. اگر پھر بھی نہیں ہو تو اس کا ہم نے آپ کو بتا دیا کہ آپ خوش خاش استعمال کر لیں. اس کے بعد آپ کو گلیسرین چاہیے, یہ سب کو پتا ہے کہ میڈیکل سٹور سے مل جاتی ہے, بچوں کو بھی پتا ہے. اس کے بعد ہمیں چاہیے روگنے کا یعنی پمپکن آئل, اس سے آپ کے چہرے کے داغ دبے ختم ہو جائیں گے. اس کے بعد ہمیں ناریل کا تیل چاہیے, جس سے وائٹنگ بھی آئے گی اور ساتھ ہی ساتھ ہماری کریم سے بہت پیاری خوشبو. لاسٹ میں ہمیں ایلوویرا جیل چاہیے. اگر آپ ایلوویرا جیل نہ استعمال کرنا چاہیں تو آپ دودھ کی بلائی بھی استعمال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی, اب ہم اسے بنانا شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے میں نے گرائنڈ کر لیا ہوا ہے حسن یوسف اور بادام کو اکٹھا ہی, ان دونوں کو اکٹھا اچھی طرح سے آپ نے رگڑ لینا ہے. کنڈی میں آپ کریں کیونکہ گرائنڈر میں جو ہے وہ گرائنڈ نہیں ہوگا, اس میں دانے دانے پھر بھی رہ ہی جاتے ہیں حسن یوسف کے. ٹھیک ہو گیا, یہاں پہ ہم اس میں ایلوویرا جیل شامل. ایلوویرا جیل میں یہاں پہ 1/2 ٹی اسپون لوں گی, اگر مجھے ضرورت پڑی تو میں اور شامل کر لوں گی. کریم کو بہت زیادہ پتلا نہیں کرنا. اچھی طرح سے رگڑنے کے لیے کنڈی میں آپ کو اس کو یعنی گیلا کرنے کے لیے پانی کی جگہ آپ اس میں گلاب کا رس ملائیں گے تاکہ آپ کی کریم جو ہے وہ خراب نہیں ہو. اچھی طرح سے اس کو میں نے مکس کر لینا ہے, کہ میں نے بہت اچھی طرح سے اس کو مکس کر لیا. مکس کر لینے کے بعد اس میں میں 1/2 ٹی اسپون ملاؤں گی روگنے کدو یعنی کہ کدو کا تیل یا پمپکن آئل. ٹھیک ہو گیا جی, اس سے آپ کے چہرے پر ایکنے کے داغ ہیں, بلیک اسپاٹس ہیں, کسی قسم کے نشانات ہیں تو وہ انشاءاللہ تعالی مدم ہوتے ہوتے ختم ہو جائیں گے. اس کے بعد ہم اس میں ناریل کا تیل ملائیں گے, جس سے ہماری کریم میں سے بہت پیاری سی خوشبو بھی آئے گی اور وائٹنگ بھی آئے گی, اور یہ خشک کریم والوں کے لیے زبردست چیز ہے. آئلی اسکن والے بھی اس کو اسی طرح سے استعمال کریں, زیادہ آئل ہم نے اس میں شامل نہیں کیا. ٹھیک ہو گیا, آپ تمام چیزوں کو بہت اچھی طرح سے مکس کر لینا تاکہ یہ یکجا ہو جائے. تو یہ کریم کی شکل میں آ چکی ہے. اب اس دوران اگر آپ کو ضرورت پڑے تو آپ اس میں لاسٹ پہ دیکھیے گا, اگر ضرورت پڑے تو ایلوویرا جیل ملائے, نہیں تو آپ نہ ملائے تاکہ یہ پتلی نہ ہو. یہاں پہ اس میں 1/2 ٹی اسپون ملا رہی ہوں گلیسرین. فائنلی اس کو ایڈ کر لینے کے بعد مجھے کسی بھی چیز کو شامل کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, یہ کریم کی شکل میں آ جائے گی. یہاں بتاتے ہیں کہ یہ کریم آپ 7 دن تک اسٹور ہو سکتی ہے, اس کے اندر 7 سے 10 دن اگر آپ ایئر ٹائٹ شیشے کی کسی ڈبی میں یا جار میں اس کو محفوظ کریں تو یہ 10 دن چل جائے گی. اگر آپ فریش ایلوویرا شامل کرتے ہیں تو وہ آپ کی 5 دن تک 5-6 دن تک وہ بھی نکل جائے گی فریج کے اندر آپ اس کو اگر رکھیں گے. تو اس کے علاوہ ساتھ ہی بتا دیتے ہیں کہ آپ نے اس کو استعمال کس طرح سے کرنا ہے. پہلے اس سے یہ دیکھ لیجئے کریم ہماری بالکل اب ریڈی ہو گئی ہے. ٹھیک ہو گیا جی, اب میں نے اسے جو ہے وہ ڈال لیا ہے شیشے کی ایک ڈبی میں. پلاسٹک کی کریم والی ڈبیاں بھی ہوتی ہیں, لیکن شیشے کے جار میں یہ آسانی کے ساتھ آپ کے 10-12 دن نکال جائے گی. تھوڑی سی کریم آپ نے نائٹ میں اچھی طرح چہرہ دھو لینے کے بعد اپنے چہرے پر لگانی ہے. بہت زیادہ گھس لینے کے بعد بھی اس نے یوسف کے باریک باریک دانے آپ کو اپنے ہاتھ کے اوپر نظر آئیں گے, لیکن آپ نے اس کو مساج کرنا ہے 1 منٹ تک, آپ کی اسکن کے اندر جذب ہو جائے. آپ دیکھیں گے کہ اس دوران میں اس کا جتنا لکوڈ ہے وہ آپ کی اسکن کے اندر جذب ہو چکا ہوگا, آئل بھی نہیں آئے گا. لاسٹ پہ جو اس نے یوسف کے دانے بچیں گے اس سے آپ 1-2 منٹ, یہاں میں نے تو فوراً بھی اس کو ریموو کر دیا نا, آپ نے 1-2 منٹ مساج کر لینے کے بعد اسے اپنی اسکن کے اوپر سے صاف کر دینا ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ ان کے ساتھ ہی کافی زیادہ میل کچل مٹی نکل جائے گی. تو اس کے بعد آپ نے اس کو ایسے ہی لگا رہنے دینا ہے ساری رات کے لیے. صبح اٹھ کے آپ اچھی طرح سے اپنے چہرے کو واش کر لیں, گارنٹیڈ انشاءاللہ تعالی 15 دن اس کے استعمال سے آپ اپنا چہرہ 15 دن سے پہلے بھی دیکھ لیجیے گا اور 15 دن کے بعد بھی. ہاتھوں پیروں پہ, گردن پہ, جسم کے کسی بھی حصے پہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں.
ڈریم ہماری بن کے تیار ہو گئی ہے. فائنلی ہم نے اپنے چلنا ہے لیسن کی طرف. لیسن کی طرف جانے سے پہلے میں آپ دوستوں سے ریکویسٹ کرتی چلوں کہ میرے دوسرے چینل سبج لائبریری کو بھی سبسکرائب کریے. اس کا لنک ویڈیو کے اینڈ پہ آپ کو دے دیا گیا ہے اور ڈسکرپشن باکس میں بھی آپ کو مل جائے گا. اس کے بعد ہم چلیں گے اپنے آج کے لیسن کی طرف, جس میں آپ کو یہ کہنا چاہیں گے کہ عزت دل میں ہونی چاہیے, لفظوں میں نہیں. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے.